رب اعوذ بك من همزات الشياطين واعوذ بك رب يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على سيد اسلم ما في الوجود سر الله كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب لواء الحمد والمقام المحمود سيد عن المجدد والمصطفى الامجد وابي القاسم محمد والصلاة والسلام على آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ وَهُمْ رَاكِعُونَ صلوات پر محمد وآل محمد پر اللهم صل على محمد وآل محمد. عزیزان محترم, خدا نے ایک بار پھر ہم سب کو توفیق دی ہے کہ ایام اعزا سے حسینی پیغام کو اختیار کرنے کی کوشش کریں, اور ایک بار پھر یہ شرف حاصل ہوا ہے کہ ان ایام اعزا میں آپ کی ایک اہم موضوع کے ذریعے خدمت کو انجام دیں. قرآن مجید کی آیت شریفہ جس میں ارشاد رب العزت ہو رہا ہے, بس تمہارا ولی صرف اللہ اور اس کا رسول ہے, اور وہ صاحبان ایمان ہیں کہ جو نمازوں کو قائم کرتے ہیں, زکوٰۃ ادا کرتے ہیں حالت رکوع میں. اس آیت شریفہ کے ضمن میں انشاءاللہ اس عشرہ اولیٰ میں جس موضوع سے متعلق ہماری گفتگو ہونی ہے وہ ہے ولایت کی قسمیں اور اس کے اثرات. خود ولایت کے موضوع پہ اس کے پہلے ہم دوسری جگہوں پہ دو عشرے پڑھ چکے ہیں, لہٰذا اس کو ہم نے اصل ولایت پہ گفتگو کرنا مناسب نہیں سمجھا. اس مرتبہ ہم ولایت کی قسموں پہ گفتگو کریں گے. شاید ہو سکتا ہے یہ جملہ بعض لوگوں کے لیے نیا ہو اور عجیب ہو کہ ولایت کی بھی قسمیں. ہاں, ولایت کی قسمیں ہیں. کچھ قسمیں ہیں کہ جو اللہ کی طرف سے بنائی ہوئی ہیں, اور کچھ قسمیں ہیں کہ جو ہم نے خود بنا لی ہیں. جو اللہ کی طرف سے بنائی ہوئی قسمیں ہیں ولایت کی, وہ پازیٹیو قسمیں ہیں, مثبت قسمیں ہیں, اچھی قسمیں ہیں کہ جن کو ہمیں اپنانا ہے, سمجھنا ہے, جاننا ہے, اس پہ عمل کرنا ہے. کچھ قسمیں ایسی ہیں جن کو ہم نے بنا لیا ہے, ولایت کے مقابلے میں کسی کو لیا ہے. دیکھیں, لاکھ کوئی کہے کہ ہم فلاں کی ولایت نہیں مانتے, یہ بات غلط ہے. ہم کسی کی ولایت میں نہیں ہیں, ہم فلاں کی نہیں. کسی نہ کسی کی ولایت میں انسان ہے. جس کی ولایت کے معنی کیا ہے, ولایت کے اصل, یوں ولایت کے معنی میں بہت ساری باتیں مشہور ہیں, دوست اور فلاں اور فلاں. ولایت کے اصل معنی ہے دو چیزوں کا آپس میں اتنا ملا ہوا ہونا کہ بیچ میں کوئی فاصلہ نہ ہو. یہ ایک دم بنیادی اور بیسک معنی ہے ولایت کے, جو ڈکشنری کی روشنی میں. یہ جتنے معنی آتے ہیں دوست کے اور مولا کے اور غلام کے جو بھی بتائے جاتے ہیں, یہ سارے معنی اس معنی کے ضمن میں, یہ اصل معنی ہے. وہ سارے معنی اس معنی کے ذن میں ہیں کہ جو قرینے کے ذریعے سمجھے جاتے ہیں. کبھی بھی ولایت کے معنی میں جب کسی سے گفتگو ہو تو دھوکہ نہ کھائیے گا. ولایت کے معنی دو چیزیں آپس میں ملی ہوئی ہوں, اور وہ الگ الگ اس سے ملی ہوتی ہیں. یہاں پہ جو ولایت کے معنی ہیں, قرآن مجید نے جس معنی میں یوز کیا ہے, غدیر میں جس معنی میں ہے, امام علی سے متعلق جس معنی میں ہے, ائمہ سے متعلق جس معنی میں, یہ ولایت کے معنی حکومت کے معنی ہے. یعنی ہم اپنے آپ کو ان کے حوالے کر دیں. واقعی قدیر ان چیزوں کو ہمیں نہیں پڑھنا ہے, لیکن رسول نے پوچھا نا کہ کیا تمہارے نفسوں پہ تم سے زیادہ ہم کو اختیار ہے. جب لوگوں نے کہا ہاں ہاں کیوں نہیں کیوں نہیں, تب رسول نے کہا من کنت مولاہ فہذا علی, جس کے ہم مولا. یعنی یہ جو اختیار تمہارے نفسوں پہ ہے,
یہ جو رائٹ ہم کو حاصل ہے یہ رائٹ جس کا ہم کو ہے وہ سب ہم ٹرانسفر کر رہے ہیں امام علی کی طرف. یہ ولایت کے یہاں پہ حکومت کے معنی ہے. اب اگر کوئی کہے کہ مثلا ہم امام علی کی ولایت نہیں مانتے اور فلاں کی, تو کسی کی تو مانتا ہے. اب یہ نہیں ہو سکتا کہ کسی کی ولایت نہ مانے, ہو سکتا ہے کہ وہ کہے کہ نہیں مانتے, لیکن یہ اس کی غلط فہمی ہے. جس کی بات کو فالو کر رہا ہے, جس کے حکم کو مان رہا ہے, قبول کر رہا ہے, وہی اس کا ولی. جیسے مثال دیں, آج بعض افراد ایسے ہیں وہ کہتے ہیں کہ نہیں تخلید نہ کیجیے, تخلید کوئی چیز نہیں, تخلید نہیں کرنی چاہیے, علماء کا اپنا مسئلہ وہ ہے. پھر کیا کریں بھائی؟ خوب اگر تخلید نہیں کریں تو عمل کیسے کریں؟ کہ خوب نماز ایسے پڑھیے, تشہد ایسے پڑھیے, یہ ایسے پڑھیے, وہ ایسے پڑھیے. اب اگر ہم نے ان کی بات مان لیا اور ویسے کرنا تو ان کی تخلید ہو گئی. تخلید کسے کہتے ہیں؟ اسی کو تخلید کہتے ہیں نا, کسی کی بات کو مان لینا اس کو تخلید کہتے ہیں. تو کہہ رہے ہیں ان کی تخلید نہ کیجیے, یعنی تخلید تو ہو رہی ہے, تخلید تو ہو رہی ہے, بس یہ کہ جو عالم ہیں, مجتہد ہیں, مراجع ہیں, ان کی نہیں ہو رہی ہے, کسی عام آدمی کی ہو رہی ہے, کسی نارمل آدمی کی ہو رہی ہے. تو انسان ان چیزوں سے باہر نہیں نکل سکتا. اسی طریقے سے کائنات کا کوئی انسان نہیں ہے کہ جو ولایت کو نہ مانتا ہو. پریکٹیکل لائف میں جو ولایت سے باہر, کسی نہ کسی کی ولایت مان رہا ہے وہ. اگر یہ ولایت وہ ہے کہ جو نظام کے مطابق ہے, خدا کے مطابق ہے, تو یہ ولایت پازیٹیو ہے, مثبت ہے, اور یہ ولایت اس کو ہدایت تک پہنچائے گی. وہ بھی جب قسموں پہ بات ہوگی تو تفصیل سے بات ہوگی. اور یہ ولایت اس کو کمال تک پہنچائے گی. اگر یہ ولایت وہ نہیں ہے جو خدا چاہتا ہے تو یہ نگیٹو. اگر یہ ولایت نظام کے خلاف ہے تو یہ نگیٹو, یہ منفی. اگر ولایت ہم نے پازیٹیو اور مثبت مانی ہے تو اس بات کی گارنٹی ہے کہ یہ ولایت ہم کو جنت میں حتماً لے کے جائے گی. اور اگر ہم نے نگیٹو اور منفی ولایت کو مانی ہے تب بھی اس بات کی گارنٹی ہے کہ یہ ولایت ہم کو جہنم میں لے کے جائے گی. دیکھنا کتنا اہم مسئلہ ہے. اس لیے ولایت کا جاننا, ولایت کی قسموں کا جاننا, ولی کو پہچاننا, یہ بہت ضروری, یہ بہت ضروری, کیونکہ یہ وہ چیز ہے, یہ وہ راستہ ہے کہ جو ہم کو سسٹم پہ لے کے جاتا ہے. بعض لوگ ہوتے ہیں جن کے یہاں چندے کی ولایت ہوتی ہے. چندہ سمجھتے ہیں کسے کہتے ہیں؟ شاید یہ لفظ چندہ آپ کے یہاں رائج نہ ہو. بعض اوقات دوسرے علاقوں میں ہے جہاں پہ جب کوئی کار خیر انجام دیتے ہیں, کوئی اچھا کام کرتے ہیں, تو اب ایک آدمی تو نہیں کرتا تو کلیکشن کر لیتے ہیں, یہ کلیکشن کو ہی چندہ, کچھ انہوں نے دے دیا, کچھ انہوں نے دے دیا, کچھ انہوں نے, سب نے ملا کے کسی اچھے کام کو انجام دے دیا. تو ایسے ہی ولایت بھی ہوتی ہے, کلیکشن کی ولایت, چندے کی ولایت. کچھ بات ان کی مان لی, کچھ ان کی مان لی, کچھ ان کی مان لی, کچھ ان کی مان لی. ان کا بھی مستقبل اور ان کا بھی فیوچر یا ان کا بھی ان کی بھی عاقبت عجیب ہوگی. اب وہ جو ان پہ زیادہ حاوی ہوگا وہ اسی کے ساتھ جائیں گے. انشاءاللہ جب ہم قسموں پہ تفصیل سے گفتگو کریں گے تو پھر یہ چیز انشاءاللہ کلیئر ہوگی اور واضح ہوگی. آئیے خدے اس موضوع کا ایام اعضا اور آزاداری سے کیا تعلق ہے. اصل یہ عاشورہ وجود میں کیوں آیا؟ اگر غدیر کو ہر خطرے سے محفوظ رکھا جاتا, غدیر پہ پرفیکٹ عمل ہو جاتا, تو عاشورہ کے وجود میں آنے کی کوئی ضرورت نہیں تھی. عاشورہ وجود میں آیا ہی اسی لیے ہے کہ غدیر پہ عمل نہیں کیا گیا, غدیر کے خلاف لوگوں کو بہکایا گیا, غدیر سے لوگوں کو دور کیا گیا. لہذا صلوات پڑھیں محمد وآل محمد. ایک صلوات اور پڑھیں محمد. لہذا عاشورہ یا محرم یا زداری درواقع تحفظ پیغام غدیر کا نام ہے. ائمہ نے کوشش کی, پوری تفصیلی گفتگو ہے, بہرحال ہمارے موضوع میں بہت کم ہے, ہم اسی حد تک گفتگو کریں گے کیونکہ بہت جلدی ہم کو تمہیدی منزلوں کو طے کر کے اصل گفتگو پہ پہنچنا ہے.
ہم نے شاید یہیں یا کہیں کہا ہے اس بات کو، 18 ذی الحج کو اعلان غدیر ہوا، 28 صفر کو رسول اس دنیا سے رخصت ہوئے، 70 دن کا فاصلہ، اس کے بعد لوگ یا مسلمان اتنا بھول گیا یا اس نے اتنا بھلا دیا کہ رسول کے پیغام غدیر پہ مسلمان نے عمل نہیں کیا، اور پھر یہ سلسلہ اتنا بڑھتا گیا اتنا بڑھتا گیا اتنا بڑھتا گیا کہ مخالفین کے حوصلے بلند ہوتے گئے، نتیجہ یہ ہوا کہ سرکار سید الشہداء کو عاشورہ برگزار کرنا پڑا، عاشورہ انجام دینا پڑا، کربلا کے میدان میں آنا پڑا، ایسا کہ غدیر پہ عمل نہیں. آپ دیکھیں سرکار سید الشہداء نے کس چیز کا شکوہ کیا، سرکار سید الشہداء نے اپنے اس قیام عاشورہ کے لیے کس چیز کا شکوہ، اور یہ جاننا ہمارے لیے اہم ہے، اس لیے کہ جب غدیر پہ عمل نہیں ہوا تو عاشورہ کی ضرورت پڑی، اب اگر عاشورہ پہ عمل نہ ہو تو اب کس چیز کی ضرورت پڑے گی، عاشورہ پہ اگر عمل نہ ہو تو کس چیز کی، غدیر پہ عمل نہ کرنے سے جو مشکلات وجود میں آئے ہیں، عاشورہ پہ عمل نہ کرنے سے پھر وہی مشکلات وجود میں آئیں گے، اس لیے ہمیں یہ عزاداری نعمت ہے، خدا نے بہترین نعمت سے جن لوگوں کو نوازا ہے ان کو یہ عزاداری عطا کی ہے، قدر کریں اس عزاداری کی. کس عزاداری کی؟ زینبی عزاداری. اس پہ ہمیں یاد ہے کہ پچھلے سال گفتگو ہو چکی ہے کہ اگر ہم کو سرکار سید الشہداء کے مشن اور تحریک کا تحفظ کرنا ہے تو ہم عزاداری کو جناب زینب سلام اللہ علیہ کی طرح منائیں. ہمارے یہاں مشکل ہے کہ ہمارا کلچر بہت اہم ہوتا ہے، ہمارے یہاں ایسا ہوتا ہے، ہمارے علاقے میں ایسا، یہ اہم نہیں ہے. جناب زینب نے کس طریقے سے عزاداری منائی یہ ہمارے لیے زیادہ اہم ہے. بہترین نعمت جو ہمارے لیے ہے یہ عزاداری ہے، لیکن وہ عزاداری جو واقعی عزاداری ہے، جو اصیل، جو حقیقی عزاداری ہے، وہ نہیں جو ہم نے خود سے بنائی ہے، خود ساختہ عزاداری نہیں، کلچر کے نتیجے میں ملی ہوئی عزاداری نہیں، رسم و رواج کے نتیجے میں ملی ہوئی عزاداری نہیں، علاقائی حالات کے نتیجے میں پیدا کی ہوئی عزاداری نہیں، زینبی عزاداری. اس لیے کہ زینبی عزاداری وہ ہے جس نے کوفے میں عاشورہ کو بچایا، جس نے شام میں عاشورہ کو بچایا، جس نے ابن زیاد کے دربار میں عاشورہ کو بچایا، جس نے یزید کے دربار میں عاشورہ کو بچایا. زینبی عزاداری وہ ہے کہ جس نے کربلا کو ہم تک پہنچایا ہے. اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ عاشورہ اور کربلا آنے والی نسلوں تک اسی شان و شوکت سے پہنچے تو ہم کو زینبی عزاداری منانی پڑے گی. لہذا اب یہ عزاداری، عزاداری یعنی غم، خود غم بھی بہت اہم. کس چیز کا غم؟ غم کو ہم پہلے تین حصوں میں تقسیم کریں گے، غم کو تین حصوں میں تقسیم کریں گے. ایک وہ غم ہے کہ جو ہمارا جھوٹا غم ہے، ایک وہ غم ہے جو ہمارا واقعی غم ہے، اور ایک وہ غم ہے کہ یہ ہمارا غم کیا سید الشہداء کے غم سے مل رہا ہے، یعنی سید الشہداء کا غم ہے. یہ تین غم کیا ہے؟ ایک غم جو ہمارا جھوٹا غم ہے، بلا وجہ کا غم ہے، فالتو کا، ہمارا ایگو کا غم ہے، وہ غم یہ ہے کہ کہیں ہماری مجلس فلاپ نہ ہو جائے. ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے؟ مجلس ہو گئی، افسوس میں کیا ہوا، کہا ذاکر دمدار نہیں تھا، نعرے نہیں لگے. ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ یہ غم ہماری نیاز یا تبرک، پڑوسی کے تبرک کے جیسا، یا فلاں کے. ہم نے تو کوشش کی تھی کہ شہر میں سب سے عالی شان ہماری مجلس ہو، کسی کی اس سے چھین، لیکن فلاں ہم سے نمبر لے گیا. ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے؟ یہ بلا وجہ کا بیوقوفی کا غم ہے، جاہلانہ غم ہے، اس غم کی کوئی حیثیت نہیں. تو یہ جو غم، یا مثلا جیسے رقت نہیں ہوئی بہت، میں پچھلی بار کہا تھا، اس بار پھر آپ کو یاد دلا دیں، مصائب میں آپ کو رلانے کی ہماری کوئی ٹھیکے داری نہیں، مطمئن ہے، نہ فضائل میں آپ سے واہ واہی کروانے کی ہماری کوئی ذمہ داری ہے، نہ مصائب میں آپ کو رلانے کی ہماری کوئی ذمہ داری ہے. ہماری ذمہ داری ہے داستان کربلا کی مصیبتوں کو آپ کے سامنے بیان کر دینا. جس کا دل پسیجے گا روئے گا، ہو سکتا ہے شاید کسی کا نہ پسیجے، نہیں آنسو آئے گا، نہیں روئے گا،
زبردستی نہیں ہے کوئی فرش ایسا. تو اب اگر بہت رقت نہیں ہوئی تو پھر بعد میں غم ہوتا ہے کہ وہ, یعنی ذکر کربلا اہم نہیں ہے, فن اہم بن گیا ہمارے یہاں, کیونکہ یہ ساری چیزیں فن سے زیادہ ہوتی. تو یہ فن کے نہ ہونے کا غم ہے, یہ غم ایک دم بیکار ہے, جہلانا اس غم کا کوئی, یعنی اس کی کوئی حقیقت ہی نہیں ہے, بیکار. اس کے مقابلے میں ایک دوسرا غم ہے کہ جو یقیناً بہرحال اہم غم ہے, محترم غم ہے, اس میں کوئی شک نہیں, وہ سرکار سید الشہداء کے شہید ہو جانے کا غم ہے, آپ کے زخموں کے لگ جانے کا غم ہے, لاشے کے پائمال ہو جانے کا غم ہے, چادروں کے چھن جانے کا غم ہے, بھوک و پیاس کا غم ہے, بچوں کے یتیم ہو جانے کا غم ہے, یہ غم ہے, یہ محترم غم ہے, ہونا بھی چاہیے. اس کا تعلق ہمارے جذبات سے ہے, ہماری محبت سے ہے, ہمارے عشق سے ہے جو ہمارے اور سرکار شہید و شہدا کے بیچ میں. ہمارا غم یہ غم ہے, یہ غم ہے کہ امام حسین بھوکے تھے, پیاسے تھے, بچے بھوکے تھے, الاتش کی آوازیں تھیں, یہ مصائب, یہ مصیبت خیموں میں آ گئی. لیکن جب غم کا مرحلہ اس سے آگے بڑھے گا تو امام حسین کا غم بھی یہ غم نہیں ہے, کیونکہ جب امام حسین میدان کربلا میں آئے ہیں تب غمگین تھے, اور یہ غم میدان کربلا میں آنے کے بعد واقع ہوا ہے. یعنی یہ غم فہرست غم میں مقصد نہیں ہے, بلکہ یہ غم وہ وسیلہ ہے کہ جو ہم کو غم حسین تک پہنچائے گا. اس غم کے ذریعے غم حسین تک پہنچنا یہ ہماری ذمہ داری. پہلا غم جاہلانہ غم, احمقانہ غم, ایک دم نگیٹو. دوسرا غم ہمارے جذبات سے متعلق غم, ہماری محبتوں سے متعلق غم, ہمارے عشق سے متعلق غم. لیکن یہ دوسرا غم بھی امام حسین کا غم نہیں ہے, علی اکبر کا غم نہیں ہے, امام سجاد جناب زینب کا غم نہیں ہے, کیونکہ یہ لوگ آئے تھے جب اس وقت یہ غم نہیں تھا. جب کربلا میں آ گئے ہیں تو یہ واقعات رونما ہوئے ہیں اور پیش آئے ہیں, جب آئے ہیں تو کسی غم میں آئے ہیں. وہ غم کون سا ہے؟ عزاداری, یعنی اس غم تک پہنچنا, یہ بات بہت اہم ہے. مجلس یعنی اس غم تک پہنچانا, جلوس یعنی لوگوں کو اس غم سے آشنا کرانا, پہچانوانا اس غم کو. امام حسین کے کلمات, جملات, باتیں, یعنی اس غم کو لوگوں کے سامنے پیش کرنا, وہ غم کیا ہے؟ وہ آئیے امام حسین کے جملوں میں ڈھونڈیں. پچھلے سال ہم نے آپ سے ایک بات کہی تھی کہ ہم کو امام حسین کے کتنے جملے یاد ہیں. اگر ہمارے جوانوں کو یہ بات یاد رہ گئی ہوگی تو انہوں نے کوشش کی ہوگی, اور شاید ان جملوں میں سے ان کو ایک جملہ یاد ہو, انا للہ و انا الیہ راجعون وعلی الاسلام السلام اذ قد بلیت امت برع مثل یزید. انا للہ و انا الیہ راجعون سے تو سب آشنا ہے نا, یہ کب پڑھا جاتا ہے؟ غم کے موقع پہ پڑھا جاتا ہے, اور بھی چھوٹے موٹے غم نہیں. جب کوئی بہت بڑا غم ہوتا ہے تب آدمی کہتا ہے. مثلا انسان کے لیے سب سے بڑا غم ہوتا ہے کوئی عزیز مر جائے. جب مر جاتا ہے کیا کہتا ہے؟ انا للہ و انا الیہ راجعون, کہتا ہے کہ نہیں کہتا ہے؟ یعنی جب بہت بڑا غم ہو تو کہا جاتا ہے انا للہ و انا الیہ راجعون. امام حسین کہہ رہے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون, یعنی یہ وہ جگہ ہے کہ جہاں امام حسین اپنے غم کو بیان کر رہے ہیں. امام حسین کا غم کیا ہے؟ امام حسین کی نگاہ میں کون سی چیز ہے کہ جو امام حسین کو لگتی ہے کہ وہ ہمارے لیے غم ہے؟ امام حسین کا غم اور ہمارا غم الگ نہیں ہو سکتا ہے. امام حسین کی پیاس پہ غمگین ہونا اس کا مطلب کہ ہمارے اور امام حسین کے بیچ میں بہت کلوز اٹیچمنٹ ہے. جب اتنے نزدیک ہیں تو امام حسین کا غم ہمارے غم سے الگ کیسے ہے؟ یہ ذہن آمادہ کر کے پھر امام حسین کا غم سنیں. جو امام حسین کا غم ہے ممکن ہی نہیں کہ ہمارا غم نہ ہو, ورنہ ہم تحریک حسین سے باہر ہو جائیں گے. تحریک حسین سے باہر ہو جانا نہیں, روح عزاداری کا نکل جانا.
شکل آزادی کس کام کی؟ فرمایا انا للہ و انا الیہ راجعون. پھر ایک ہی بات نہیں، دوسری بات اور کہیں. یہ ہماری آپ کی بات نہیں کہ ہم لوگ جذبات میں آئیں تو مثلا شدت اختیار کر لیتے ہیں تو ایک ہی بات کو کئی طرف سے کئی طرح سے کنڈم کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ ہماری آپ کی، یہ امام کا کلام ہے. کلام امام، امام کلام ہوتا ہے، سمجھے؟ یعنی امام کا کلام دوسرے سارے کلام کا امام ہوتا ہے. ایک بار کلمہ استرجاع پڑھا، انا للہ و انا الیہ راجعون، پھر اس کے بعد کیا پڑھا؟ یعنی کیا مطلب؟ کوئی مصیبت ہے نا، کوئی مر گیا. کون مرا، کیسی مصیبت، وہ بھی بتا دیا کون مرا. کہا اس اسلام پہ ہمارا سلام جس کا حاکم یزید جیسا چرواہا. کون مرا؟ اسلام مر گیا. کیوں مرا؟ اس لیے کہ یزید حاکم بن گیا. غم کس بنیاد پہ؟ غم اور کس سے متعلق غم. امام حسین غمگین بھی ہیں، کس چیز پہ غمگین ہیں؟ اسلام کے مر جانے پہ غمگین ہیں. اسلام کے خراب ہو جانے پہ. اور اس کی علت کیا ہے؟ کہ جس کا حاکم یزید جیسا چرواہا. یزید حاکم بن گیا، یعنی اگر امت مسلمہ میں یزید حاکم بن جائے تو یہ ایسا موقع ہوتا ہے کہ وقت کا امام کہتا ہے انا للہ و انا الیہ راجعون، اور یہ کہتا ہے کہ اسلام رخصت ہو گیا. اسلام پہ ہمارا سلام، یعنی اسلام رخصت ہو گیا. یہ قرآنی لہجہ ہے، یہ عرف عام کی بات ہے، یہ لغات میں ہے، یعنی فصاحت و بلاغت میں ہے، یہ محاورے میں شامل ہے. یعنی امام حسین کی نگاہ میں جس اسلام کا حاکم یزید جیسا چرواہا، البتہ خود چرواہا پہ بھی تفصیل ہے، نہیں معلوم، وقت میں گنجائش اتنی نہیں. ہم تھوڑے سے جملوں میں، دو چار جملوں میں آپ کے سامنے پیش کر کے آگے بڑھتے ہیں کہ جو یزید کے ساتھ لفظ چرواہا کی صفت امام حسین نے استعمال کی ہے، اس کے پیچھے ریزن ہے. یہ نہ ہم خوش ہوں کہ امام حسین کو ہم سے کوئی شکایت نہیں، بعنوان امت، ہم سے مطلب جو زمانے کی امت تھی، امام حسین کو ساری شکایت یزید سے کہ یزید حاکم بن گیا اس لیے اسلام، نہیں ایسا نہیں ہے. امام حسین کو دونوں سے شکوا ہے، حاکم سے بھی شکوا ہے، امت سے بھی شکوا ہے. امت سے کیا شکوا ہے؟ کیا کہا آپ نے؟ اس اسلام پہ ہمارا سلام جس کا حاکم یزید جیسا چرواہا. چرواہا جانتے ہیں کسے کہتے ہیں؟ جانوروں کو چرانے والا. یعنی جس امت کا حاکم چرواہا ہو تو امت بھی تو جانور ہوگی نا. ایک امام کے کلام کی فصاحت ہے یہ، ایک جملے میں بتا دیا کہ حاکم چرواہا ہے تو یہ امت بھی حیوان سے کم نہیں ہے. اور چرواہے اور قائد کا فرق یہی ہوتا ہے کہ جو انسانوں کا لیڈر ہوتا ہے وہ امت کو بلا کے آگے چلتا ہے، قوم پیچھے آتی ہے. چرواہا آگے نہیں چلتا ہے، اگر آگے جائے گا تو جانور اپنے اپنے. چرواہا کیا ہوتا ہے؟ اپنے جانوروں کو آگے ہکاتا ہے اور خود پیچھے چھڑی لے کے. کیوں؟ اس لیے کہ انسانوں میں عقل ہے، وہ قائد کے پیچھے چل سکتے ہیں. حیوانوں میں عقل نہیں ہے، وہ قائد کے پیچھے چل نہیں سکتے ہیں، ان کو ہکانا پڑے گا. یعنی جس امت کا حاکم یزید جیسا ہو وہ امت ایسا انسان نہیں ہے، حیوان ہے. انسان اور حیوان کے درمیان عقل کا فاصلہ ہے، عقل کا فرق ہے. یہ امت بیوقوف ہے، یہ امت حیوان ہے، یہ امت گدھے کی منزل میں ہے، جانور کی منزل میں. یہ امت مثلی لا یباع مثلا، میرے جیسا یزید جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا. یہ تحریک عاشورہ بتا رہی ہے کہ ہمارا کلام صرف سن 61 ہجری اور 60 ہجری کے یزید کے لیے نہیں ہے. اس اسلام پہ ہمارا سلام کہ جس کا حاکم یزید جیسا چرواہا ہو، نہ کہ یزید چرواہا. یعنی امام حسین کے اس کلمے میں جو خطاب ہے وہ صرف اس زمانے کے مسلمان نہیں ہیں، آج کے بھی مسلمان اس میں شامل. اگر حاکم پرفیکٹ نہیں ہے تو ہماری عقل میں کمی ہے.
اگر لیڈر پرفیکٹ نہیں ہے تو ہماری عقل میں نقص ہے. اور اسی حاکم کو دوسرے لفظ میں ولی کہتے ہیں. ولایت اسلامی کے ساتھ خیانت ہوئی ہے کہ جو یزید تخت پہ آیا, غدیر کے ساتھ وفاداری نہیں ہوئی ہے جو یزید تخت پہ آیا. اگر غدیر کے ساتھ وفاداری ہوتی تو یزید تخت پہ نہیں آ سکتا تھا. اگر آج بھی کوئی بدبخت حاکم تخت پہ آ جائے, تخت سے مراد عہدہ, تو اس کا مطلب کہ ولایت ہمارے یہاں ثابت اور سالم نہیں. ورنہ اگر ولایت سالم ہوتی تو کبھی نااہل تخت پہ نہیں آ سکتا تھا. اب پہچانا کہ امام حسین کا غم کیا ہے, یہ غم اس عزاداری میں شریک ہو, یہ روح عزاداری ہے, جان عزاداری ہے, مقصد عزاداری ہے. اس کے بغیر پھر عزاداری بے روح ہو جائے گی, بے جان ہو جائے گی عزاداری. کیا ہے امام حسین کا غم؟ امام حسین کا غم یہ ہے کہ ہمارے وقت کا حاکم غلط ہے. امام حسین کا غم یہ ہے کہ ہمارے وقت کا حاکم اسلام سے کھلواڑ کر رہا ہے. امام حسین کا غم یہ ہے کہ ہمارے وقت کا حاکم اسلام کو اپنے انداز سے تبدیل کر رہا ہے. دوسرے الفاظ میں کہیں امام حسین کا غم, امام حسین کا غم ہے نظام قرآن, امام حسین کا غم ہے محجوریت قرآن, امام حسین کا غم ہے نظام اسلام, اسلام کے نظام پہ عمل نہیں ہو رہا, امام حسین کا غم ہے اسلام کا سسٹم, سسٹم پہ عمل نہیں ہو رہا, امام حسین کا غم ہے نظام ولایت, ولایت کے سسٹم پہ عمل نہیں ہو رہا. یہ غم اس غم سے بڑا ہے کہ جو امام حسین کو چوٹ پہنچائی گئی, یہ غم اس غم سے بڑا ہے. امام حسین پہ تیر برسائے گئے, یقیناً بہت بڑا غم ہے. امام حسین پہ تلواریں چلائی گئیں, بہت بڑا غم ہے. امام حسین بھوکے تھے, پیاسے تھے, بہت بڑا غم ہے. علی اکبر جیسے جوان کو شہید کر دیا, بہت بڑا غم ہے, اس میں کوئی شک نہیں. لیکن یہ ساری چیزیں کیوں ہوئیں؟ علی اکبر کو کیوں شہید کیا؟ اس لیے کہ اسلام کا غم تھا, یعنی وہ بڑا تھا اس لیے اس کو قربان کیا. ایک دلیل. دوسری دلیل, زینب کے سامنے دو غم ہیں, ایک بھائی کی قربانی کا غم, بھائی کے بے گور و کفن پڑے ہونے کا غم. توجہ فرمائے, کربلا صرف جذبات سے نہ سنیں. امام حسین کا لاشا بغیر دفن کے پڑا ہے, امام حسین کا لاشا بغیر کفن کے پڑا ہے, امام حسین کا لاشا پائمال کیا ہوا پڑا ہے. کیا یہ غم زینب کو نہیں ہے؟ ہم روتے ہیں, زینب کو نہیں آنسو آئے گا؟ روئیں گی جناب زینب. یہ غم ہے زینب کو, شہدا کے لاشے پڑے. لیکن زینب اپنے بھائی کے لاشے کو کربلا میں چھوڑ کے قافلے کے ساتھ شام گئیں, کوفے گئیں, اس لیے کہ یہ غم جو امام حسین کا بے گور و کفن پڑا ہونا ہے, یہ غم بنسبت اس کے چھوٹا ہے کہ جس غم کے لیے زینب کوفے اور شام جا رہی. اگر اس غم کے لیے زینب نہیں جائیں گی اور اس غم پہ رک جائیں گی تو مقصد حسین پائمال ہو جائے گا, یہ غم بے معنی ہو کے رہ جائے گا. اگر آج کا عزادار اس غم کو چھوڑ کے اس غم میں پھنس جائے تو اس کا مطلب کہ زینبی راستے کو چھوڑ دیا, حسین کے مقصد کو چھوڑ دیا. زینبی راستہ کیا ہے؟ کہ اس غم پہ آنسو بہاؤ لیکن اس غم کو ہاتھ سے مت جانے دو. دیکھ رہے ہیں دونوں غم کا فرق؟ وہ غم ہے کہ جس پہ نہیں ہے کہ امام حسین ساری قربان, صدیق طاہرہ کی قربانی کیوں؟ دروازے پہ آگ لگائی گئی, دروازہ گرایا گیا, پہلو شکستہ ہوا, جناب محسن شہید ہوئے, دربار میں گئیں, خطبہ کہا. آسان نہیں ہے صدیق طاہرہ جیسی خاتون کا دربار میں صرف چلا جانا. جس طریقے سے مصیبت میں رونے کے لیے اتنا کافی ہے کہ زینب اور دربار میں, اسی طریقے سے غم منانے کے لیے صرف اتنا کافی ہے کہ فاطمہ اور دربار میں. کیوں کیوں گئی؟ سیم یہی داستان ہے. صدیقہ کی پسلی ٹوٹی, اس پہ ہم روتے ہیں, یہ غم ہے. لیکن یہ غم کون سا غم ہے کہ جس غم کے لیے یہ غم وجود میں آیا ہے, اس غم کو پہچانے. وہ غم ہے
ولایت کا علی تک نہ پہنچنا، حکومت کا نااہلوں کے ہاتھ میں ہونا، جس کے لیے صدیق طاہرہ نے قیام کیا، جس کے لیے صدیق طاہرہ نکلی تھی، پورے سلسلہ امامت اور سلسلہ عصمت کی داستان یہی ہے. سب کچھ قربان کر دیا، سب کچھ دے دیا، کس لیے؟ تاکہ پیغام غدیر کو بچا لیں، تاکہ ہم ولایت کو بچا لیں. اس لیے کہ اگر ولایت کو نہیں بچا پائے تو یہ ساری قربانیاں بیکار. خود مولا کائنات، بہت مشہور خطبہ ہے مولا کائنات کا نہج البلاغہ میں، جس خطبے کو مولا کائنات شروع ہی اسی جملے سے کر رہے ہیں، لقد تقم مسحا فلان، ہم نے فلان کا امام نے نام لیا، خلافت کی قمیض کو فلاں شخص نے کھینچ تان کے زبردستی پہن لیا. یہ علی کا غم ہے. یہ کس کا غم ہے؟ یہ امام علی کا غم ہے. ہم امام علی کے مثلاً صفین کے مشکلات پہ روتے ہیں، فلاں مشکلات پہ روتے ہیں، امام علی کی ضربت پہ. وہ کون سی چیز جس پہ علی روئے؟ صدیق طاہرہ کے پسلی ٹوٹی اور امام علی کو احساس نہیں ہوا. تکلیف کو برداشت کرنے اور سب آسان نہیں ہے، پسلی کا ٹوٹنا اور برداشت ہونا. خدا نہ کرے کسی کے جب یہ چوٹ لگے گی پسلی میں تو اس کو احساس ہوگا کہ پسلی میں کتنی تکلیف ہوتی ہے. اس کو برداشت کیا صدیق طاہرہ نے، یقیناً بہت بڑی تکلیف ہے. لیکن وہی صدیق طاہرہ مرثیہ پڑھتی ہیں کہ سبت علیہ مصائب اللہ سبت علیہ مصرنا لیالیہ، اے بابا آپ کے بعد وہ مصیبت ڈھائی گئی جو روشن دن پہ پڑتی تو تاریخ شب میں تبدیل. وہ کون سا غم ہے؟ پسلی پہ تو صدیقہ نے صبر کیا ہے، یہ کون سا غم ہے جس غم کے لیے صدیقہ رسول سے شکوا کر رہی؟ یہ غم ہے. یہ پوری دنیا میں ادھر محرم کا چاند آیا اور آزادار نکل، یہ اس لیے نکلتے ہیں تاکہ اس امت میں اتنی تبدیلی پیدا کر دیں کہ اگر اس وقت میں کوئی یزید تخت پہ ہو تو یہ امت بیدار ہو کے اس کو چیلنج کرے، یا آئندہ کوئی آنے والے وقت میں یزید ہمت نہ کر پائے کہ تخت کی طرف آنکھ اٹھا کے دیکھے. یہ غم اس غم تک پہنچا کے اس نتیجے تک لے کے جائے گا. ہوتی تبدیلی ہے یا میزہ میں، ایسی بات نہیں ہے. پچھلے سال بھی ہم آئے تھے تو یہاں سب پتائی ہوئی تھی، کلر ہوا تھا، بہت اچھا چمک، اچھی بات ہے، کوئی طنز بھی نہیں، کالے پردے لگائے گئے، اچھی چیز ہے کالے پردے لگانا، کالے لباس پہننا، تاکہ یہ میسج پہنچتا ہے ان چیزوں سے. شریعت نے بھی اس کو بہت اچھا کہا. لیکن یہ جتنی چیزیں تبدیل ہو رہی ہیں، یہ بے جان چیزیں تبدیل ہو رہی ہیں. دیواروں پہ کلر ہوئے، امام باڑے سب کلر ہو گئے، سب تبدیل ہو گئے، سب کے کلر چینج ہو گئے، دیواروں کے کلر چینج ہو گئے، کپڑوں کے کلر چینج ہو گئے. کربلا آزاداری وہ چیز ہے کہ جس نے بے جان کے کلر کو چینج کر دیا. اب اگر جاندار چینج نہ ہو تو وہ بے جان سے بدتر. جاندار کو تو اور تبدیل ہونا چاہیے نا، بے جان میں تو تبدیل ہونے کی خود اپنے آپ کو تبدیل کرنے کی صلاحیت، دوسرا کرے گا تو تبدیل ہوگا. اگر پینٹر آ کے پینٹ نہ کرتا تو یہ تبدیل ہوتا؟ یہ پچھلے سال کا پینٹ آپ کو دکھتا ہے یہاں پہ. 10 سال پینٹ نہ کیجیے، خود بخود نہیں ہوگا. لیکن انسان کے اندر اتنی صلاحیت ہوتی ہے کہ ہر لمحے اپنے آپ کو تبدیل کرے، اور کرنا چاہیے. ایک مسلمان کے 2 دن ایک جیسے نہیں گزرنے چاہیے. اتنا تبدیل کرنے کے لیے ہم سے کہا گیا ہے. آزاداری یہ آتی اس لیے ہے کہ ہم کو تبدیل، اسی لیے کلو یوم عاشورا اور کلو ارض کربلا کہا گیا ہے، ہر دن عاشورا اور ہر زمین کربلا ہے. لہذا اپنے آپ کو تبدیل کریں اور اس مقام تک پہنچائیں کہ جس مقام تک سرکار سید الشہداء ہم کو پہنچانا چاہتے ہیں. اب ایک غم سرکار سید الشہداء کا، صدیق طاہرہ کا، امام علی کا، امام حسن کا، اہل بیت اطہار کا،
کہ جس غم پہ انہوں نے غم منایا. امام فرماتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون, اس اسلام پہ ہمارا سلام جس کا حاکم یزید جیسا چرواہا. یعنی وہ امت, وہ قوم کہ جو اپنے وقت کی خرابیوں کو محسوس کر کے آواز نہ اٹھا پائے یا محسوس نہ کر پائے, تو وقت کا امام اس پہ انا للہ پڑھتا ہے. پہچانے, پہچانے. اگر ہم اپنے وقت کی خرابیوں کو محسوس نہیں کر پا رہے ہیں یا محسوس کر کے آواز نہیں اٹھا پا رہے ہیں, تو کہیں ایسا تو نہیں کہ ہمارا امام بھی ہم پہ انا للہ پڑھ رہا ہو. امام زمانہ کے مزاج میں اور امام حسین کے مزاج میں 1% کا بھی فرق نہیں ہے. پہلے بھی محمد ہیں, اوسط بھی محمد ہیں, آخر بھی محمد ہیں, سب کے سب محمد ہیں. 1% کا فرق نہیں. جن چیزوں کا غم امام حسین, دیکھیں نا آپ سلسلہ ملا, ہم نے آپ کو دو تین مثالیں دی. جو غم صدیقہ کو تھا سیم غم امام علی کو تھا, وہی غم امام حسن کو, وہی غم امام حسین کو, فرق نہیں ہے. تو وہی غم امام زمانہ کو بھی ہے, وہی غم امام زمانہ ایام اعظم میں امام حسین کے قتل پہ خون کے آنسو روتے ہیں. اس خون کے آنسو کے پیچھے ایک راز یہ بھی ہوگا کہ یہ میرے جد, جس حق کے لیے آپ نے اتنی بڑی قربانی دی ہے, آج تک وہ حق نہیں حاصل کر پائے ہم. آج تک ہمارا وہ حق دوسروں کے قبضے میں. کیوں؟ اس لیے کہ یہ امت اس لائق نہیں ہے کہ ناصر بن کے آئے. ایک بات ہے عجیب ہے لیکن ہم کو سوچنا چاہیے, کیونکہ نہیں سوچیں گے تو تبدیل نہیں ہو پائیں گے. ایسا تو نہیں کہ ہم امام کو بلانے کے لیے فرج کی دعا کر رہے ہیں کہ مولا آ جائیے, مولا آ جائیے, مولا آ جائیے, اور ہو سکتا ہے مولا ہمارے لیے ہی وہاں بیٹھ کے کہہ رہے ہوں انا للہ و انا الیہ راجعون. ممکن ہے کہ نہیں ممکن ہے؟ اگر ہمارے اندر وہ شعور نہیں ہے, یا دوسرے الفاظ میں کہا جائے کہ جس ولایت کے لیے, جس ولایت کو غدیر میں پیش کیا گیا, جس ولایت کے تحفظ کے لیے صدیقہ نے قربانی دی, اور آسان الفاظ میں کہیں ولایت یعنی حکومت, جس حکومت کو غدیر میں پیش کیا گیا, جس حکومت کے تحفظ کے لیے صدیقہ نے قربانی دی, جس حکومت کے لیے امام علی نے قربانی دی, جس حکومت کے لیے امام حسن نے قربانی دی, جس حکومت کے لیے اتنی بڑی واقعہ کربلا کی قربانی پیش آئی, جس ولایت کے لیے یزید کی حکومت اور ظلم و مظالم اور خراب کاریوں کے جواب میں یہ انقلاب برپا ہوا تھا, اس کے احتجاج میں برپا ہوا تھا, تو جس حکومت کے لیے ساری قربانیاں پیش کی گئی ہیں, جس ولایت کی خرابی کے لیے, جس ولایت کو حاصل کرنے کے لیے, اگر ہمارے اندر اس حکومت کو سمجھنے, اس ولایت کو سمجھنے, اس پہ عمل کرنے کا شعور پیدا نہیں ہوا, تو جس طریقے سے امام حسین نے اپنی امت کے لیے کہا تھا انا للہ و انا الیہ راجعون, تو اسی طریقے سے امام زمانہ بھی اپنی امت کے لیے کہیں گے انا للہ و انا الیہ راجعون. ایک دوسری طرف سے اگر ہم اپنے وقت کے امام کا انتظار کر رہے ہیں, ہم سب منتظر ہیں نا, ہم سب اس بات کا انتظار کر رہے ہیں کہ امام کے ظہور میں تاجیل ہو تاکہ ہم امام کے ناصر بنیں. امام کس بنیاد پہ اور کس لیے ظہور کریں گے؟ کون سا حق امام کے پاس, کون سا عہدہ ہے؟ امام کے پاس وہی غدیر کا عہدہ ہے, وہی غدیر کا حق ہے, وہی ولایت ہے. اگر یہ ولایت, یہ ولایت کی قسمیں, صحیح ولایت, پازیٹیو ولایت, نگیٹیو منفی ولایت, اگر یہ ہمارے سمجھ میں نہیں آئیں گی, تو ہمیں کیسے معلوم ہوگا کہ ہمارے امام کا ہم پہ کیا حق ہے, ہمارا امام ہم سے کیا چاہتا ہے, ہم کو اپنے امام کے لیے کیا دینا ہے, ہم کو اپنے امام کے لیے کیا کرنا ہے. اور درواقع اگر دیکھا جائے تو حقیقت یہی ہے کہ چونکہ ہم کو اپنی ذمہ داریوں کا احساس نہیں ہے, ہم نے اس کے لیے اپنے آپ کو تیار نہیں کیا, یہی وجہ ہے کہ امام کی غیبت طولانی ہوتی جا رہی ہے اور ظہور دور ہوتا جا رہا ہے. نہ امام کو پردہ غیب میں نہ رہنے کا نعوذ باللہ شوق ہے, نہ خدا کو امام کو پردہ غیب میں رکھنے کا نعوذ باللہ شوق ہے. حالات سازگار نہیں ہوئے. کربلا آزاداری اس پلیٹ فارم کا نام ہے, اس پل کا نام ہے, اس صراط کا نام ہے کہ جو امت کو ظہور امام تک پہنچا سکتی ہے. یہی وہ جگہ ہے جہاں سے امام کے ظہور کا راستہ نکلتا ہے. اگر ہم نے یہاں اپنے آپ کو آمادہ کر لیا امام کا ناصر
امام حسین کے ناصر جیسے بن جائیں امام کے ناصر بن جائیں گے. امام کا ناصر بنا لیا تو خوب ظہور ہونے میں کوئی دیر نہیں. لہذا ان حالات کو بھی ہم موضوع سے متعلق گفتگو کر رہے تھے اور اس کا اور کربلا کے بیچ میں جو رابطہ ہے اس کے متعلق گفتگو کر رہے تھے. ان حالات کو دیکھتے ہوئے ضروریات کو محسوس کرتے ہوئے ہم نے سمجھا کہ یہ موضوع بہت اہم ہے کہ جس پہ گفتگو کی جائے تاکہ ہم پہچانے کی ولایت کی قسمیں کون سی ہیں, کون سی پازیٹیو ولایت ہے, کون سی نگیٹو ولایت ہے. ہم اپنے آپ کو نگیٹو ولایت سے بچانے کی کوشش کریں, پازیٹیو ولایت کی طرف لے کے جانے کی کوشش کریں. اور ان ساری چیزوں کے لیے شجاعت دینی چاہیے, یعنی ایک چیز اگر ثابت ہو گئی کہ صحیح ہے تو پھر اب یہ مت ڈریں کہ سماج کیا کہے گا, معاشرہ کیا کہے گا, سوشل لائف کیسی گزرے گی لوگوں کے بیچ میں. وہ کہیں گا یہ تو شدت پسند ہو گئے, یہ تو مثلاً جو ہے وہ لوگ کہا کریں صحیح راستہ ہے کہ نہیں. کیونکہ اس طرح کے الزامات یا اس طرح کے طنز ائمہ پہ بھی کیے گئے ہیں, ان کے اصحاب پہ بھی کیے گئے ہیں. یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے, یہ سب تاریخ کی داستانیں. جب تک ہم ولایت کو پہچانیں گے نہیں, ولایت کی قسموں کو نہیں پہچانیں گے, حق و باطل صحیح و غلط کو نہیں پہچانیں گے, اس وقت تک صحیح ولایت کو اختیار کرنا یہ ہمارے لیے مشکل ہے. ولایت میں پازیٹیو ولایت کی بھی قسمیں ہیں, نگیٹو ولایت کی بھی قسمیں ہیں. نگیٹو ولایت کی قسمیں الگ الگ ہیں لیکن وہ سب گھوم کے شیطان کی طرف جاتی ہیں. پازیٹیو ولایت کی جتنی بھی قسمیں ہیں یہ قسمیں ایسی نہیں ہیں کہ وہ ایک کے مقابلے میں ایک ہو, یہ ساری ولایت جا کے سینٹرلائز ہوتی ہے ولایت پروردگار. انما ولیکم اللہ, تمہارا ولی بس اللہ ہے, اس کا رسول اور وہ صاحبان ایمان کی جو نمازوں کو قائم کرتے ہیں اور حالت رکوع میں زکات دیتے ہیں. تو یہ ساری ولایت پلٹ کے ولایت پروردگار کی طرف جاتی ہے. یعنی اگر ہم نے صحیح راستے میں اپنا ولی چن لیا تو ہم نے اپنے آپ کو خدا کے حوالے کر دیا, اور اگر صحیح ولی نہیں چنا تو ہم نے اپنے آپ کو شیطان کے حوالے کر دیا. اب یہ صحیح ولی چننے کے لیے بیچ میں رسول کی ذات وسیلہ ہو سکتی ہے, بیچ میں امام کی ذات وسیلہ ہو سکتی ہے, بیچ میں مراجع کی ذات وسیلہ بن سکتی ہیں, بیچ میں ولی فقی کی ذات وسیلہ بن سکتی ہے, بیچ میں باپ کی ذات وسیلہ بن سکتی ہے, بڑے بھائی کی ذات وسیلہ بن سکتی ہے. یہ جتنی بھی چھوٹی سے لے کے بڑی تک ولایتیں ہیں یہ ساری ولایتیں وسیلہ اور ذریعہ بنیں گی, لیکن اگر اپنے استحقاق اور صحیح دائرے سے چلیں گی تو یہ ساری ولایت چلیں گی. ہم نے اس کے مقابلے میں نگیٹو ولایت کو اپنایا, غلط ولایت کو اپنایا, تو چاہے وہ کلچر کی ولایت ہو, وضاحت کریں گے اس کے لیے کلچر کی ولایت کیسی, چاہے وہ رسم و رواج کی ولایت ہو, چاہے وہ دوست کی ولایت ہو, چاہے وہ غلط حاکم کی ولایت ہو, جتنی بھی ولایتیں ہیں یہ ساری ولایت سینٹرلائز ہوگی شیطان کی ولایت پہ جس کو طاغوت کہتے ہیں. قرآن مجید نے دونوں ولایت کی تقسیم بندی کی ہے, وہ بھی ہم آپ کے سامنے پیش کریں گے. ایام-ای-اعزیٰ وہ دن ہے کہ جس دن اگر پورے سال میں ہمارے اوپر کسی غلط ولایت کی گرد پڑ گئی ہو, کوئی اثر آ گیا ہو, تو ایام-ای-اعزیٰ میں ایک مرتبہ سرکار سید الشہداء کے کلام کی روشنی میں ان ساری غلط ولایتوں کو جھاڑ کے اپنے آپ کو پاک و پاکیزہ بنا کے ولایت امام زمان کے حوالے کر دیں, ولایت امام حسین کے حوالے کر دیں جس کے فرش پہ بیٹھے ہیں. اس سے وفاداری کا تقاضا یہ ہے کہ اس کی ولایت کو اپنا لیں, اپنے آپ کو اس کے حوالے کر دیں. یہ عہد و پیمان, یہ امام حسین کی نگاہ میں اتنی بڑی چیز ہے. انہیں پیش کیا, علی اکبر کو شہید کیا, امام حسین کا جسم پیمال. مشکل کیوں پیش آتی ہے اس میں, بات نکل آتی ہے, ایک بات آئی ذہن میں بس کو عرض کر کے اور آپ کی زحمت تمام ہفتے میں سے. مشکلات کیوں پیش آتی ہیں ان چیزوں میں, پھر آئیے وہیں پلٹتے ہیں جہاں پہ شروع میں ہمیں گفتگو کی تھی, غم والی. کس چیز کا غم ہوتا ہے؟ مجلس کہیں فلاپ نہ ہو جائے, ذاکر نہیں چلا, مسئلہ ہوتا ہے نا, اس طرح کے جملے سنے ہوں گے آپ نے, نوحہ خان نہیں چلا, نوحہ فلاپ ہو گیا, مجلس فلاپ ہو گیا, ہوتی نا اس طرح کی بات ہے. تو اس کے مقابلے میں اب اپنی اس خواہش کو پورا کرنے کے لیے کہ ہم چاہتے ہیں کہ ایسی مجلس ہو, یہ بنیاد یہیں پہ پڑتی ہے, خرابی کی بنیاد یہیں پہ پڑتی ہے. ہم چاہتے ہیں کہ ایسی مجلس ہو, ہم ہیں کون چاہنے والے, ہم یہ دیکھیں کہ امام حسین کیسی مجلس چاہتے ہیں, جناب زینب کیسی مجلس. پھر جب یہ بات آتی ہے کہ ہم چاہتے ہیں تو اپنی پسند کے حساب سے ایسا ذاکر ہو کہ جس میں واہ واہی ہو, جس میں نعرہ ہو, جس میں یہ ہو,
یہ وہ جگہ ہے کہ جہاں سے ہم نے ولایت سے مقصد حسین سے کمپرومائز کرنا شروع کر دیا. یہ خواہش کوئی بہت بڑی خواہش ہے؟ آپ بتائیے پچھلے سال کس کی مجلس میں کتنے نعرے لگے تھے؟ یاد ہے کسی کو؟ مجلسیں یاد نہیں؟ یاد کچھ دن بعد انسان بھول جاتا ہے. کتنی بڑی خواہش ہے؟ یہ ایسی خواہش ہے کہ جو پوری ہو بھی جائے تب بھی اس کی عمر کچھ گھنٹے یا کچھ دن ہوتی ہے. انٹرنیشنل لیول پہ جو سروے کیا گیا اس کے حساب سے پبلک کی میموری 3 دن کی ہے. کوئی بھی ایشو ہو کہ 3 دن پبلک کے سامنے نہ پیش کیا جائے تو پبلک بھول جاتی ہے. سروے ہو سکتا ہے کسی کو یاد ہو لیکن ایک عام اس کے حساب سے بات ہے. تو کتنی بڑی خواہش ہے؟ بہت چھوٹی سی خواہش ہوئی نا. اس چھوٹی سی خواہش کو پورا کرنے کے لیے اتنا زور سب کچھ, لیکن اس خواہش کو پورا کرنے کے لیے کیا قربان کیا ہم نے؟ اپنی چھوٹی چھوٹی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے امام حسین کی بڑی بڑی قربانیوں کو قربان کر دیا. اس پہ کبھی غور کیا؟ اگر امام حسین نے پوچھا کہ ہم نے اکبر کو اس لیے قربان کیا تھا کہ تمہاری مجلس میں واہ واہی ہو, اس لیے ہم نے اکبر جیسے جوان کو بھیجا تھا. قاسم کا جس اس لیے پیمال ہوا تھا کہ تمہاری مجلس فلاں کی مجلس سے بہتر ہو جائے. تمہیں مجلس میں مزہ ہے؟ مجلس مزہ لینے کی چیز ہے کہ نہیں؟ لہذا ہم اپنی خواہش کو دیکھیں, سرکار سید و شہدا کی قربانی کو دیکھیں اور اس قربانی کے تناظر میں اس کی روشنی میں اپنی ذمہ داریوں کو دیکھیں. فرش عزا یعنی انسان کے اندر احساس ذمہ داری پیدا کرنے والی جگہ. انشاءاللہ جب گفتگو ہوگی اور ساری باتیں تفصیل سے پیش ہوں گی تو یہ باتیں کھل کے سامنے آئیں گی. بس ہم نے آپ کی زحمت تمام کی آج کی. اسی قربانی کے لیے سرکار سید الشہداء اپنے عزیز و اقارب کے ساتھ نکل رہے ہیں, اپنے رشتہ داروں کے, اپنے باوفا یاروں کے ساتھ نکل رہے ہیں. آج محرم کی پہلی تاریخ ہے. پوری دنیا اس ٹائم غمگین ہے. شاید ہی دنیا کا کوئی ایسا گوشہ ہو کونہ ہو کہ جہاں پہ امام حسین کا غم منانے والے نہ ہوں. ہر جگہ جلوس, اور بات زمین کے حساب سے نہیں ہے, افراد کے حساب سے بھی. شاید ہی دنیا کا کوئی ایسا مذہب ہو اور شاید ہی کوئی ایسا فرقہ ہو کہ جس فرقے میں اور جس مذہب میں امام حسین کا غم منانے والے نہ ہوں. یہ بھی ایک الگ گفتگو, کبھی انشاءاللہ اس پہ گفتگو کریں گے. ہر مذہب والے اپنے کسی بھی انداز میں کرتے ہیں, وہ بات کی بات ہے کہ اس میں کیا کرنا چاہیے. ہر فرقے والے سب نہیں, کچھ صحیح, لیکن سرکار سید الشہداء کا غم مناتے ہیں, امام حسین کے لیے آنسو بہاتے ہیں, امام حسین کے غم پہ گریہ کرتے ہیں. اس اعتبار سے بھی دیکھیں تو امام حسین کا ایک ایک غم بہت عظیم کا. ہم جیسوں کے لیے اپنا وطن چھوڑنا سخت ہوتا ہے, اور ایک بار وطن چھوڑ دیں تو ہمیشہ وطن کی یاد آتی ہے. ہر موقع پہ عزیز و اقارب یاد آتے ہیں. امام حسین اپنے نانا کے مدینے کو چھوڑ رہے ہیں. کون مدینہ؟ جس مدینے میں رسول کی قبر ہے. رسول کی قبر کو خدا حافظ کہنا, ہم لوگ زیارت کے لیے جاتے ہیں, کچھ دن رہتے ہیں تو قبر رسول چھوڑنے کا دل نہیں چاہتا, بقی سے باہر آنے کا دل نہیں چاہتا. کوئی حسین سے پوچھے کہ حسین نے کیسے قبر رسول کو خدا حافظ کہا تھا, حسین نے کیسے اپنے ماں کی لحد کو خدا حافظ کہا تھا, حسین نے کیسے اپنے بھائی کے قبر کو خدا حافظ کہا تھا. اسلام کی ضرورت تھی, حسین نے سامان سفر باندھا. بس ایک روایت اور آپ کی زحمت تمام. کہ عزیزوں, راوی کہتا ہے کہ ہم مدینے میں پہنچے, کیا دیکھا کہ پورے مدینے میں سناٹا ہے. ڈھونڈتے ہوئے
محلے بنی ہاشم میں پہنچے, کیا دیکھا کہ اہل مدینہ محلے بنی ہاشم میں جمع. سرکار سید الشہداء ایک مقام پہ بیٹھے ہوئے ہیں, ایک طرف علی اکبر ہیں, ایک طرف جناب عباس ہیں, جناب قاسم موجود ہیں. ایک خاتون اندر سے نکلتی ہیں, منادی آواز دیتا ہے کہ اے نامحرم و نگاہوں کو نیچے کر لو, اس لیے کہ رباب نکل لی. بڑے احترام سے رباب کو محمل پہ سوار کیا گیا, محمل کا پردہ ڈالا گیا. ایک ایک بیوی نکل رہی ہیں, ان کو محمل میں سوار کیا جا رہا ہے, سامان سفر باندھے جا رہے ہیں. ایک متوا راوی کہتا ہے کہ ہم نے منادی کو آواز دیتے سنا, اے نامحرموں یہاں سے دور ہو جاؤ, اس لیے کہ اب حسین کی بہن ثانیہ زہرا جناب زینب سوار ہونے کو آ رہی. اتنا سننا تھا, حسین کھڑے ہو گئے. ایک طرف سے عباس بڑھے, ایک طرف سے علی اکبر بڑھے, ایک طرف سے جناب قاسم بڑھے. سب نے مل کے زینب کو سوار کیا, کسی نے محمل کا پردہ اٹھایا, کسی نے اپنے زانو کو پیش کیا کہ زینب اس پہ پیر رکھ کے محمل تک پہنچ جائیں, کسی نے زینب کو سہارا دیا. بڑے احترام سے زینب سوار ہو گئی. عزیزو, زینب کی مدینے میں اس شان اور شوکت سے ہم نے سواری پیش کی اور آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. یقیناً آپ کی نگاہوں کے سامنے وہ منظر آ گیا کہ جب زینب 11 محرم کو سوار ہو رہی ہیں. ایک مدینے میں زینب سوار ہوئی تھی کہ جب سارے عزیز و اقارب تھے, بڑے احترام سے زینب کو سوار کیا گیا, اور ایک 11 محرم کو زینب سوار ہو رہی ہیں کہ اشقیہ نے سوار کرنا چاہا, اے ملعون یہاں سے ہٹ جا, نامحرم ہاتھ ہی لگا سکتے. عزیز و, ایک مرتبہ زینب نے بیویوں کو سوار کرنا شروع کیا, اے رباب آواز زینب سوار کرے گی, اے ام کلثوم آواز زینب سوار کرے گی. ہاں عزیزوں, سب کو سوار کرنے کے بعد اب زینب کو اپنی غربت کا احساس ہوا. اے بیٹا علی اکبر, کیا مدینے سے ایسے ہی لائے تھے؟ اے بھیا عباس, نہر کے کنارے سو رہے ہو, کیا زینب کو مدینے میں ایسے ہی سوار کیا گیا تھا؟ ہاں عزیزان محترم, سوار ہونے میں دو داستان بہت غربت آمیز ہیں کہ جس نے سب کو سوار کیا لیکن اس کو سوار کرنے والا کوئی نہ تھا. جب بھی صبح سے کوئی شہید میدان کو جا رہا تھا, حسین نے آ کے اس کو سوار کیا. قاسم کو بڑھ کے حسین نے سوار کیا, علی اکبر کو سوار کرنے میں حسین نے سہارا دیا, عباس کو حسین نے آ کے رخصت کیا. لیکن جب حسین رخصت آخر کے لیے آئے ہیں تب حسین کو سوار کرنے والا کوئی نہیں ہے. کبھی دائیں دیکھتے ہیں, کبھی بائیں دیکھتے ہیں, لیکن ہاں ایک بہن تھی جو آگے بڑھی, اے بھیا زینب تمہیں سوار کرے گی. لیکن آج عزیزان محترم, اس مرحلے میں زینب کی غربت بڑی عجیب ہے. اب جب زینب سب کو سوار کر چکی ہیں, اب زینب کبھی دائیں دیکھتی ہیں, کبھی بائیں دیکھتی ہیں, کوئی نہیں جو زینب کو سوار کرے. قافلہ چلا, شہدا کے لاشوں پہ اپنے آپ کو گرا دیا. جو قافلہ مدینے سے اتنے احترام سے آیا تھا, اس کو تازیانے مارے گئے, مشکیں کسی گئیں, زینب غربت کے عالم میں یہاں سے رخصت ہوئیں. انا للہ وانا الیہ راجعون, بذنب قضائی و تسلیما لامرہ. ماتم حسین.